نوید چودھری صاحب، یہ اگر یہ جو سچویشن ہمیں اس وقت نظر آ رہی ہے، جیسے کہ ہم نے بتایا کہ اتحادی ناراض ہے، تو کیا اپوزیشن اس پوزیشن میں ہے کہ وہ کوئی بڑا اپسٹ جو ہے وہ دے سکے؟ کیا اپوزیشن جو ہے عدم اعتماد کی تحریک لا سکتی ہے پارلیمنٹ میں؟ لیکن علم ہے، آپ کی توجہ اس بات کی طرف کروانا چاہتا ہوں کہ آپ کو یاد ہوگا چند روز پہلے جب ایک امینڈمنٹ آ رہی تھی جس میں آرمی چیف کی ایکسٹینشن کے بارے میں، دوسرے میں اس کے بعد ان کے اسپوکس پرسن جو تھے انہوں نے بہت آرمی ایکٹ امینڈمنٹ 2020 اس کا بہت سراہا، اور انہوں نے کہا جی اپوزیشن ایک نیشنل رول ادا کیا ہے اور ایک بہت میچورڈ پالیٹکس کی گئی ہے، اور اس کی طرف سے ہر ایک کی طرف سے تعریف کے پہلو آئے تھے. لیکن کل جو فیصل واڈا صاحب نے کیا اور جو نظر آیا ٹی وی کے اوپر، سب نے دیکھا کہ جس طریقے سے وہ بوٹ لے کے اور جو کیا، یہ وہ بکھلاہٹ ہے جو اس کے اندر آ چکی ہے. یہ جو گورنمنٹ کے اندر جو بکھلاہٹ ہے، ان کا ایک فیڈرل منسٹر آ کے جب خود کہہ رہا ہے کہ ہم کچھ نہیں، اصل طاقت وہ ہے جو ہمیں لے کے چلا رہی ہے، اور ان کی وجہ سے آیا، کیونکہ ابھی تک آئی ایس پی آر کی طرف سے کوئی کنٹرڈکشن نہیں آئی اس بات پہ. یا تو ان کی کنٹرڈکشن آ جاتی تو میں سمجھتا ہاں بھائی یہ بات نہیں ہے.